बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारा ये प्रोग्राम विरासत की तकसीम के बारे में है। अगर कोई शख्स फौत हो जाता है तो सबसे पहले उसके माल दौलत से ज़कात अदा करना होगी। ये मालूम किया जाए कि कितनी ज़कात उसकी तरफ से वाजिबुल अदा बनती है। ज़कात को उस शख्स के वारिस अदा करेंगे। उसके बाद ये मालूम किया जाए कि उस शख्स के ज़िम्मे कोई कर्ज़ा तो नहीं है। अगर उसने किसी से कर्ज़ा लिया था तो उस कर्ज़े को वापस किया जाएगा। ये कर्ज़ा भी उस शख्स के छोड़े हुए माल और दौलत में से दिया जाएगा। इसके बाद वसीयत का मामला देखा जाएगा कि उस शख्स ने क्या कोई वसीयत की थी। अगर उसने कोई वसीयत कर रखी थी तो उसको मद्देनज़र रखा जाएगा। और उसके बाद नंबर आएगा विरासत का माल तकसीम करने का। विरासत के माल को शरीयत के मुताबिक उस शख्स के वारिस आपस में तकसीम करेंगे। इस सिलसिले में अर्ज़ करते चलें कि बाज़ लोगों को इस बात का इल्म नहीं होता कि अगर कोई शख्स फौत हो जाए तो उसके ज़िम्मे वाजिबुल अदा ज़कात भी अदा करना होती है, और ये उस शख्स के वारिसों की ज़िम्मेदारी होती है कि वो उसकी तरफ से ज़कात अदा करें। यानी फौत हुए शख्स ने जो माल और दौलत छोड़ा है उसमें से ज़कात भी अदा की जाएगी। देखा यह गया है कि बाज़ लोग या तो उन्हें इस बात का इल्म नहीं होता, और जिन लोगों को इल्म होता है वह जानबूझकर या तो उस शख्स की तरफ से कर्ज़ा वापस नहीं करते या ज़कात उसकी तरफ से अदा नहीं करते, या दोनों ही। ना तो कर्ज़ा अदा करते हैं उसके माल और दौलत से और ना ज़कात अदा करते हैं। और इसके पीछे उनका मकसद ये होता है, उन्हें इस बात का ख़दशा होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि फ़ौत हुए शख्स का सारा छोड़ा हुआ माल और दौलत जो है या उसका बेशतर हिस्सा लोगों के कर्ज़े उतारने में और ज़कात अदा करने में निकल जाए। तो उन्हें इस बात का होता है कि उनके हिस्से में क्या आएगा, या बहुत मामूली सी रकम आएगी। हालांकि शरई तौर पे ऐसा करना नाजायज़ है और सख्त गुनाह है। लिहाजा अगर भी किसी के यहाँ कोई फौतगी हो जाती है तो ज़रूरी है कि उस शख्स की तरफ से कर्ज़ा उतारा जाए, ज़कात भी अदा की जाए, फिर उसकी वसीयत देखी जाए, और उसके बाद शरई अहकामात को मद्देनज़र रखते हुए जो उसने पैसा माल और दौलत छोड़ा है उसको तकसीम किया जाए। इसलिए ज़रूरी है कि अगर कोई शख्स फौत होता है और मान लीजिए उसकी तरफ से लिया गया कर्ज़ा उतारते हुए या ज़कात अदा करते हुए या दोनों, कर्ज़ा भी उतारा और ज़कात भी अदा की, इसमें उसकी सारी जायदाद भी निकल जाए तो भी ऐसा करना ज़रूरी है। बेशक उसके वारसों के हिस्से में बहुत कम रकम आती हो या कुछ भी ना आता हो, फिर भी शरई तौर पर ज़रूरी है कि उसका माल पहले कर्ज़ा उतारने में और ज़कात अदा करने में ख़र्च किया जाए, फिर उसकी वसीयत मद्देनज़र रखी जाएगी और फिर माल और दौलत तकसीम होगा। मज़ीद आपको बताते चलें कि अगर किसी शख्स की ज़िंदगी में ही अगर वो शख्स अपनी जायदाद का कुछ हिस्सा अपने किसी बच्चे के नाम करना चाहे या उसे कारोबार देना चाहे तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने बाकी बच्चों में भी बराबर की जायदाद तकसीम करे। अगर वो ऐसा नहीं करता, सिर्फ एक बच्चे के ज़िम्मे अपना कारोबार दे देता है या कुछ जायदाद अपनी ज़िंदगी में एक बच्चे को दे देता, तो ऐसा करना नाजायज़ है। जितना अगर कोई शख्स अपने एक बच्चे को कारोबार या मालो दौलत अपनी ज़िंदगी में ही दे रहा है, उतना ही वो अपने बाकी बच्चों को भी देगा ताकि मुनसिफ़ाना तकसीम हो। इस प्रोग्राम में हम आपको तफसील के साथ बताएंगे कि किस तरह से फौत हुए शख्स का छोड़ा हुआ तरका मीरास तकसीम की जाती है। बाज़ लोग किसी नाराज़गी की वजह से अपने मालो दौलत से, अपनी जायदाद से अपने बच्चों को आग कर देते हैं। ऐसा करना भी इस्लाम में नाजायज़ है। अगर कोई शख्स अपने बेटे को आग कर देता है, कहता है कि उससे उसका कोई लेना देना नहीं, उसे जायदाद के हिस्से से खारिज कर देता है, मालो दौलत नहीं देता, तो ऐसे शख्स की वफ़ात के बाद भी जिस बच्चे को आग किया था उसे शरीयत के मुताबिक उसका पूरा हिस्सा मिलेगा। अगर कोई शख्स अपनी ज़िंदगी में अपने बेटे को किसी वजह से आग कर गया तो उसकी वफ़ात के बाद उसके बेटे को शरीयत के मुताबिक उतना ही हिस्सा मिलेगा जिस तरह से बाकी बच्चों को मिलेगा। विरासत का माल तकसीम करने के लिए ज़रूरी है कि वो माल हलाल हो। यानी अगर जो शख्स फौत हुआ है, अगर उसकी हराम की कमाई थी और ये बात उसके वारिस जानते हैं और बावजूद इसके वो उसका माल आपस में तकसीम करते हैं, तो वो गुनहगार होंगे, क्योंकि वो माल हराम का था और ये जानते बूझते हुए उसके वारिसों ने आपस में वो हराम का माल तकसीम कर लिया, तो लिहाजा उन्हें गुनाह होगा। नाज़रीन इकराम, जिस तरह से ज़कात के लिए ज़रूरी है, ये लाजिम है कि ज़कात हलाल माल से अदा करना होती है, इसी तरह से विरासत के मामले में भी ये हुक्म है कि विरासत का माल हलाल हो, हलाल तरीके से कमाई की हो। अगर कोई शख्स फौत हो जाता है और उसके वारिस आपस में उस शख्स की छोड़ी हुई माल और दौलत, उसका पैसा तकसीम कर लेते हैं,
اور اس کے بعد انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ تو حرام کا پیسہ ہے، تو ایسے میں اب اس کے وارثوں پر لازم ہے کہ وہ اس پیسے کو ان لوگوں تک پہنچا دیں جن لوگوں کا وہ پیسہ ہے۔ اگر وہ اس پیسے کو اصل مالکوں، اصل لوگوں تک نہیں پہنچا سکتے جن کا وہ پیسہ ہے، تو ایسے میں وہ اس پیسے کو صدقہ خیرات میں دے دیں گے، لیکن ساتھ وہ نیت یہ رکھیں گے کہ انہیں ثواب کوئی نہیں ملے گا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر حرام طریقے سے کمائے ہوئے پیسے سے، مال و دولت سے صدقہ خیرات کیا جائے تو وہ قبول نہیں ہوتا، شمار نہیں کیا جاتا۔ لہٰذا اگر کوئی شخص صدقہ خیرات حرام پیسے سے دیتا ہے تو شمار نہیں ہوگا، اس کو اجر و ثواب نہیں ملے گا۔ مسلمان کافر کا اور کافر مسلمان کا وارث نہیں ہو سکتا، لہٰذا اگر کوئی شخص خدا نخواستہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، مرتد ہو جاتا ہے، تو اسے اپنے مسلمان باپ کے مال و دولت جائیداد سے وراثت کا حصہ نہیں ملے گا۔ اسی طرح سے اگر کسی شخص کا باپ خدا نخواستہ مرتد ہو جاتا ہے، دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، تو جب اس شخص کے باپ کی وفات ہوگی تو بھی اسے باپ کی میراث سے وراثت سے حصہ نہیں ملے گا، کیونکہ قانون وراثت جس کا ہم یہاں ذکر کر رہے ہیں وہ اسلامی قانون وراثت ہے۔ مسلمان کافر کا نہیں وارث ہو سکتا، کافر مسلمان کا وارث نہیں ہو سکتا، لہٰذا جس شخص کا باپ ہی خدا نخواستہ مرتد ہو گیا تو اب اس شخص کے باپ کی وفات کے بعد اسے میراث کا ترکے میں کچھ نہیں ملے گا، اور اگر کوئی شخص باوجود جانتے بوجھتے ایسا کرتا ہے تو وہ گناہ کا مرتکب ہے، ایسا کرنا ناجائز ہے۔ ناظرین اکرام، اب ہم جان لیتے ہیں وراثت کی تقسیم کے بارے میں کہ اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے تو اس کا چھوڑا ہوا مال و دولت پیسہ کس طرح سے اس کے رشتہ داروں میں تقسیم کیا جائے گا، یعنی وراثت کے حصے کس طرح سے ہوں گے۔ پہلے ہم بات کر لیتے ہیں وراثت میں بچوں کے حصے کے بارے میں۔ اگر کوئی شخص فوت ہو جاتا ہے، وفات کے بعد کسی شخص کا ایک یا ایک سے زیادہ بیٹا زندہ ہیں لیکن بیٹی کوئی نہیں، تو اس شخص کے والد، والدہ، شوہر یا بیوی کو حصہ ادا کرنے کے بعد ساری جائیداد بیٹوں میں برابر کی تقسیم کی جائے گی۔ اگر کسی شخص کی وفات ہو گئی اور اس کی صرف بیٹی تھی تو اس شخص کی جائیداد کا 1/2 یعنی آدھا، نصف اس کی بیٹی کو ملے گا اور باقی کا آدھا دوسرے وارث رشتہ داروں میں تقسیم ہوگا۔ لیکن اگر اس شخص کی بیٹی کے علاوہ اور وارث نہیں ہے تو بیٹی کو باقی کا آدھا حصہ بھی ملے گا، یعنی تمام جائیداد بیٹی کو ملے گی۔ اگر کسی شخص کے فوت ہونے کے بعد اس کے بیٹے اور بیٹیاں زندہ ہیں تو بیٹوں کو ڈبل حصہ ملے گا اور بیٹیوں کو سنگل حصہ ملے گا، یعنی بیٹے کو جو حصہ ملے گا اس کا آدھا بیٹی کو ملے گا۔ فوت ہونے والے کے والد، والدہ، بیوی یا شوہر کو بھی شریعت کے حساب سے حصہ ملے گا۔ اگر کسی شخص کے فوت ہونے کے بعد اس کی صرف بیٹیاں زندہ ہیں تو اگر صرف ایک بیٹی ہے تو اس ایک بیٹی کو جائیداد میں سے 1/2 یعنی آدھا حصہ ملے گا، اور اگر 2 یا 2 سے زیادہ بیٹیاں ہیں تو انہیں 2/3 حصہ ملے گا۔ اگر کسی شخص کے بیٹے کا انتقال ہو گیا اور اس شخص کے اس بیٹے سے پوتے بھی ہیں تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے مال میں سے 1/3 مال کی وصیت اپنے پوتوں کے لیے کر دے، چاہے اس شخص کے اور بیٹے بیٹیاں بھی ہوں۔ شریعت میں دادا کو اجازت ہے کہ وہ یتیم پوتوں کے لیے 1/3 مال کی وصیت کرے تاکہ یتیم پوتوں کی مدد کی جا سکے۔ لیکن اگر بچوں کا دادا بھی فوت ہو کر اپنی زندگی میں اس نے پوتوں کے لیے کوئی وصیت نہیں کی تھی تو اب پوتوں کو کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ دادا کی طرف سے وراثت میں پوتوں کا حصہ نہیں، بچوں کے چچا اور پھپھو کا حق ہے۔ بچے اپنے دادا کی میراث میں چچا پھپھو کے ساتھ شامل نہیں۔ بات کر لیتے ہیں اب ہم وراثت میں شوہر اور بیوی کے حصے کے بارے میں۔ اگر کسی کی بیوی فوت ہو جائے اور اولاد نہ ہو تو اس کی جائیداد سے آدھا حصہ ملے گا۔ اگر کسی کی بیوی فوت ہو جائے اور اولاد ہو تو شوہر کو 1/4 حصہ ملے گا اور باقی کا حصہ اولاد کو ملے گا۔ اگر شوہر فوت ہو جائے اور اولاد نہ ہو تو بیوی کو 1/4 حصہ ملے گا۔ اگر شوہر فوت ہو جائے اور اولاد ہو تو بیوی کو 1/8 حصہ ملے گا۔ اب ناظرین جان لیتے ہیں وراثت میں ماں کے حصے کے بارے میں۔ اگر کسی فوت ہوئے شخص کی کوئی اولاد نہیں اور نہ اس کا بھائی ہے نہ بہن ہے لیکن اس کی ماں زندہ ہے تو اس کی ماں کو 1/3 حصہ ملے گا۔ اگر کسی فوت ہوئے شخص کی اولاد زندہ ہے اور اس کے 2 یا 2 سے زیادہ بھائی زندہ ہیں تو ماں کو 1/6 حصہ ملے گا۔ اگر کسی فوت ہوئے شخص کی ماں زندہ ہے، کوئی اولاد نہیں ہے، نہ بھائی ہے نہ بہن ہے
لیکن اس کی بیوی زندہ ہے تو اس کی ماں کو 1/3 حصہ ملے گا اور بیوی کو 1/4 حصہ ملے گا۔ اب ہم جان لیتے ہیں وراثت میں باپ کے حصے کے بارے میں۔ اگر کسی فوت ہوئے شخص کا باپ زندہ ہے اور اس کا بیٹا یا پوتا زندہ ہے تو فوت ہونے والے کے باپ کو 1/6 حصہ ملے گا۔ اگر فوت ہوئے شخص کا صرف والد زندہ ہے، نہ اولاد زندہ ہے، نہ پوتا، تو ساری جائیداد والد کو ملے گی۔ اگر فوت ہوئے شخص کا والد زندہ ہے، بیٹا یا پوتا نہیں ہے، لیکن ایک یا اس سے زیادہ بیٹی یا پوتی زندہ ہے، تو فوت ہونے والے کے والد کو 1/6 ملے گا۔ اب بات کر لیتے ہیں وراثت میں بھائی بہن کے حصے کے بارے میں۔ اگر کوئی شخص فوت ہو جائے تو اس کے بھائی بہن کو صرف اس صورت میں وراثت کا حصہ ملے گا اگر اس کے والدین اور اولاد میں سے کوئی بھی زندہ نہ ہو۔ ناظرین اکرام، یہ تھا ہمارا پروگرام وراثت کی تقسیم کے بارے میں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچ سکے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک اور پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔